अस्सलाम वालेकुम। प्राइम न्यूज़ पर एक बार फिर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल यकीनन एक हंगामा खेज़ है, लेकिन इसके साथ साथ कराची की सियासी सूरत हाल भी काफ़ी हंगामा खेज़ हो चुकी है। बानी एमक्यूएम की जो प्रॉपर्टीज़ का मामला था लंदन में, उस केस की बाकायदा तौर पर समाअत शुरू हो चुकी है। बानी एमक्यूएम के जो साबिक करीबी साथी थे डॉक्टर फारूक सत्तार, जो कि 22 अगस्त 2016 के बाद एमक्यूएम के कन्वीनर भी बने, उन्होंने जो है वो वीडियो लिंक के ज़रिए अपना बयान लंदन में जो है वो रिकॉर्ड करवा दिया। उनका बयान जो है वो इंतहाई अहमियत का हामिल है। लंदन से जो इतलात मिल रही हैं उसमें ये कहा गया है कि जो डॉक्टर फारूक सत्तार हैं उनकी जानिब से बाकायदा इस बात को तस्लीम किया गया है। जब अल्ताफ़ हुसैन के वकील ने उनसे जरह शुरू की, सवाल जवाब शुरू किए, तो उनकी जानिब से डॉक्टर फारूक सत्तार की जानिब से कहा गया कि 22 अगस्त 2016 के बाद जब वो प्रेस क्लब, कराची प्रेस क्लब पहुँचे थे रात में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करने, तो रेंजर्स की जानिब से जो है वो उनको हिरासत में लिया गया था और उस हिरासत के दौरान उन पर दबाव था, जिसके बायस उन्होंने बानी एमक्यूएम से लाताल्लुकी का ऐलान किया या उनको पार्टी से निकाला। अब ये बयानात, ये अल्फाज जो हैं वो डॉक्टर फारूक सत्तार से मंसूब होकर लंदन से जो है वो पहुँचे हैं। अगर यही अल्फाज हैं डॉक्टर फारूक सत्तार के, तो यकीनन एक दबाव की सूरत हाल का जो 22 अगस्त 2016 पर 16 के वक्त उनके ऊपर हुई थी, उस से उन्होंने आज पर्दा ना सिर्फ लंदन की अदालत में उठा दिया है, बल्कि बहुत से सवालात को भी जन्म दे दिया है। पाकिस्तान में जो सियासी तौर पर जो तब्दीली देखने में आ रही है, जो एक पीडीएम की क़यादत है उसकी जानिब से तमाम लोगों को लेकर चलने की कोशिशें की जा रही हैं, और इसी कोशिश के दौरान नए सिपह सलार भी जो है वो पाक फ़ौज की कमान संभाल चुके हैं, और ये इशारा दिया गया है कि पाक फ़ौज की जानिब से किसी सियासी मामले में जो है वो अमल दखल नहीं जो है वो दखल नहीं किया जाएगा। तो यकीनन ये अगर सूरत हाल देखी जाए तो ये बानी एमक्यूएम के लिए कुछ हौसला अफ़ज़ा हो सकती है। लेकिन चूँकि हमेशा देखा गया है कि कराची की जो सियासी सूरत हाल है वो मुल्क की दीगर हिस्सों की सियासी सूरत हाल से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। यानी कि ये अगर हम कहें तो गलत ना होगा कि केपी के, पंजाब और अंदरून सिंध और इसके साथ बलूचिस्तान, यहाँ पर जो सियासी पॉलिसी बनाई जाती है वो कराची और सिंध के जो शहरी इलाके होते हैं उनसे हटकर होती है। यानी कि यहाँ पर पॉलिसी अलग होती है सियासी मामलात के लिए, और पाकिस्तान के दीगर शहरों में जो है वो सियासी मामलात के लिए पॉलिसी अलग होती है। तो ये बिल्कुल गलत ना होगा। अब लंदन में जो प्रॉपर्टीज़ का मामला शुरू हुआ है, तो उसमें वसीम अख्तर साहब, जो साबिक मेयर और एमक्यूएम राब्ता कमेटी के डिप्टी कन्वीनर हैं, उन्होंने भी अपना वीडियो बयान रिकॉर्ड करवाना है। जबकि नदीम नुसरत, तारिक मीर भी जो है वो अल्ताफ़ हुसैन के ख़िलाफ़ खड़े हो चुके हैं। अच्छा, बानी एमक्यूएम के जो करीबी लोग हैं उनसे हमने लंदन में रब्ता किया इस प्रॉपर्टी केस के हवाले से। जब हमने उनसे डिस्कस की तो उनका ये कहना था कि मामूली सा केस है, मुश्किलात जो है वो लाजमी होंगी, लेकिन जो दस्तावेज़ात हैं वो उनके हक़ में है, और क़ानूनी तौर पर जो लंदन की कई अरब रुपए की प्रॉपर्टीज़ हैं वो बानी एमक्यूएम के हक़ में, उस हवाले से जो है वो फ़ैसला आएगा। क्योंकि पाकिस्तान से जो भी रकम चैरिटी के नाम पर या चंदे के नाम पर दी गई, वो तमाम रकम जो है वो बानी एमक्यूएम के नाम पर जो है वो हासिल की गई। उसके बाद उसको केकेएफ के लिए मुख्तस किया गया, और वो रकम बाद अज़ां जो है वो लंदन मुंतकिल की गई, और उसके बाद उस रकम से जो है वो प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी गई। यहाँ पर एक कानूनी जो एक मामला है लंदन और पाकिस्तान के क़वानीन का, वो भी बड़ा पेचीदा है। अगर ये बात साबित होती है कि ये रकम जो है वो केकेएफ के लिए थी और चैरिटी मकासद के लिए थी, और इसको बाद में लंदन मुंतकिल करके जो है वो प्रॉपर्टीज़ ख़रीदी गई, तो ये बाकायदा तौर पर एक मनी लॉन्ड्रिंग का केस बन सकता है। और इस केस में यकीनन फिर जो केकेएफ के उस वक्त के जो लोग थे सरकर्दा, जो केकेएफ की कमान संभालते थे, ट्रस्टीज़ थे, उनके लिए मुश्किलात पैदा होंगी और उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का इल्ज़ाम साबित होगा। तो यकीनन ये इल्ज़ाम जो है वो एमक्यूएम पाकिस्तान के जो लोग हैं जिन्होंने केस किया है, अमीनुल हक हैं और साबिक जो केकेएफ के चैरिटी में लोग शामिल थे और जो उसके ट्रस्टीज़ थे, उनके लिए जो है वो ये इल्ज़ाम खासा संगीन होगा। क्योंकि अगर इसको केकेएफ से लिंक करके रकम को वहाँ मुंतकिल करना साबित किया गया, तो फिर यकीनन ये मनी लॉन्ड्रिंग के उसमें आएगा, और एमक्यूएम पाकिस्तान के जो कायदीन हैं उनके लिए ये मुश्किलात पैदा करेगा। लेकिन इसके साथ साथ अल्ताफ़ हुसैन के लिए जो है वो ये केस फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, क्योंकि अल्ताफ़ हुसैन की जानिब से जो हमें उनके करीबी लोग हैं लंदन में राब्ता कमेटी लंदन के, उनसे जब हमने राब्ता किया तो उनकी जानिब से ये कहा गया कि ये रकम उनके पास दस्तावेज़ात हैं कि उनके कारकुनान ने अल्ताफ़ हुसैन को भिजवाई। उनका ये कहना है कि ये रकम केकेएफ के ज़रिए नहीं, अल्ताफ़ हुसैन को बराह रास्त भिजवाई गई।
تو اگر یہ الطاف حسین ثابت کر سکیں کہ یہ رقم ان کے کارکنان کی جانب سے یا کراچی، حیدرآباد، میرپور خاص، نواب شاہ، سکھر کی عوام کی جانب سے یا پاکستان کے جو کرتا دھرتا لوگ ہیں جن میں تاجر، بزنس مین، ان کی جانب سے الطاف حسین کو دی گئی ہے، تو یقیناً یہ نہ صرف الطاف حسین کیس جیت سکتے ہیں بلکہ وہ پراپرٹیز بھی اپنے نام کر سکتے ہیں جس کی ملکیت کا دعویٰ ایم کیو ایم کے امین الحق کی جانب سے کیا گیا ہے۔ اگر الطاف حسین یہ ثابت کر دیا اور اس کے بعد کے ایف کے حوالے سے جو دعویٰ کیا گیا ہے کہ رقم اس کے ذریعے منتقل کی گئی، تو یقیناً پھر منی لانڈرنگ کے الزام میں ایم کیو ایم پاکستان کے امین الحق ہوں، ڈاکٹر فاروق ستار ہوں، وسیم اختر ہوں یا دیگر ڈاکٹر خالد مقبول صدیقی ہوں، تو ان سب کے لیے جو ہے وہ بڑی مشکلات پیدا ہوں گی۔ یقیناً یہ کہا جا سکتا ہے الطاف حسین کے دعووں کو سامنے رکھ کر کہ یہ کیس ایم کیو ایم پاکستان کے لیے گلے کی ہڈی اور الطاف حسین کے لیے نیک شگون ثابت ہو سکتا ہے۔ الطاف حسین نے جب لندن کی عدالت میں پیشی کے لیے گئے تو ان کی جانب سے جو ہے وہ ایک بڑا اعلان کیا گیا اور کہا گیا کہ کرپشن سے پاک پاکستان زندہ باد۔ آئیے پہلے سب سے پہلے الطاف حسین کا یہ نعرہ سن لیتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم مزید بات کرتے ہیں۔ کرپشن سے پاک پاکستان زندہ باد، کرپشن سے پاک پاکستان زندہ باد، کرپشن سے پاک پاکستان زندہ باد۔ کرپشن سے پاک پاکستان زندہ باد آپ نے الطاف حسین کے منہ سے بھی سن لیا۔ 22 اگست کے بعد بھی انہوں نے کئی دفعہ پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگایا اور 22 اگست کی ایک متنازع جو تقریر تھی اس پر وہ کئی مرتبہ معافی بھی مانگ چکے ہیں، اور اب ایک بار پھر نئے سپہ سالار کے حوالے سے بھی انہوں نے جو ہے وہ معافی مانگی اور کہا ہے کہ ایم کیو ایم اور جو خاص طور پر کراچی، حیدرآباد، سکھر، نواب شاہ، میرپور خاص کے جو شہری علاقے ہیں وہاں کے جو نمائندہ لوگ ہیں، اردو بولنے والے ہیں، ان کو پاکستان کی ترقی میں جو ہے وہ ان کا کردار ادا کرنے کی اجازت دی جائے۔ لیکن ہمیشہ کی طرح میں نے جس طرح کہا کہ جو طاقتور حلقے ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ کے کچھ لوگ ہیں وہ یقیناً اس کے مخالف ہیں، اور اس کی وجوہات بھی جو ان کے پاس کئی صفحات کی رپورٹس ہیں، کئی جوائنٹ انٹروگیشن ٹیمز کی جو رپورٹس ہیں جس میں بانی ایم کیو ایم پر جو ہے وہ مختلف سنگین نوعیت کے الزامات عائد ہیں، اور ان کو پاکستان میں دہشت گردی کے نیٹ ورک چلانے کے بھی الزامات کا سامنا ہے، بھارتی خفیہ ایجنسی راز سے بھی روابط کا سامنا ہے۔ لیکن سب سے اہم ترین بات ان تمام تر الزامات میں دیکھیں، الطاف حسین جو ہے 1992 سے لندن میں مقیم ہے اور اس وقت سے ان کے اوپر جو ہے وہ بھارتی خفیہ ایجنسی را کے لیے کام کرنے کا الزام ہے۔ تو ایک سب سے بڑا سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جس شخصیت پر اتنا بڑا الزام ہے اس شخصیت کے اوپر الزام کو ثابت کرنے کے لیے آج تک حکومتی سطح پر کوئی کوشش کیوں نہیں کی گئی؟ ہمیشہ میڈیا ٹرائل کیا گیا، اور الطاف حسین کے جو پاکستان میں لوگ تھے ان کو گرفتار کر کے ان کی جی آئی ٹیز بنوائی گئیں، اس کے ذریعے جو الزامات سامنے آئے، کئی اہم شخصیات کے قتل کے منصوبوں کا الزام لگایا گیا۔ لیکن دیکھیں سب سے آسان حل ہے، اگر الطاف حسین دہشت گرد ہے، دہشت گردوں کی پشت پناہی کرتا ہے، بھارتی خفیہ ایجنسی راز سے روابط ہیں اس کے، تو حکومت پاکستان نے آج تک کسی بھی حکومت نے، چاہے وہ پرویز مشرف کا دور ہو، چاہے اس کے بعد نواز شریف، آصف علی، بینظیر بھٹو، پھر نواز شریف بنے، اور پھر اس کے بعد اب عمران خان جو ہے وہ تحریک عدم اعتماد کے بعد جو ہے وہ ان کو وزیر اعظم کے عہدے سے ہٹایا گیا، اب ایک بار پھر شہباز شریف وزیر اعظم ہے۔ تو جو بھی پاکستان کا وزیر اعظم رہا ہو، کوئی بھی حکومت رہی ہو، تو ان کی جانب سے آج تک تمام تر الطاف حسین کے خلاف جو دہشت گردی کے شواہد ہیں، ثبوت ہیں، جو جی آئی ٹیز ہیں، لوگوں کے بیانات ہیں، پولیس حراست میں ہوں یا دیگر قانون نافذ کرنے والے اداروں کے جو حراست میں ان کے بعد ان کے جو بیانات ریکارڈ ہوتے ہیں، ان سب کو لے کر آج تک حکومت پاکستان اقوام متحدہ یا لندن کیوں نہیں گئی؟ دیکھیں حکومتی سطح پر اقوام متحدہ میں جا کر کیس پیش کیا جائے کہ تمام تر جو ہے وہ الطاف حسین کے خلاف شواہد ہیں، یہ جی آئی ٹیز ہیں، یہ ان کی کال ریکارڈنگز ہیں، یہ ان کے راز سے خفیہ جو ہے وہ ان کے راز کے ساتھ گٹھ جوڑ کے جو یہ رپورٹس ہیں، یہ انکشافات ہیں، یہ شواہد ہیں، تو یہ شخص جو ہے وہ لندن میں بیٹھ کر پاکستان میں دہشت گردی کرتا ہے، تو اس کے اوپر جو ہے وہ پابندی عائد کی جائے اور اس کو پاکستان کے حوالے کیا جائے تاکہ ہم اس کے خلاف کیسز جو ہے وہ کر سکیں، اس کے خلاف جو ہے وہ اس کو قرار واقعی سزا دلائیں۔ لیکن آج تک نہ صرف اقوام متحدہ میں کسی بھی حکومت نے جو ہے وہ الطاف حسین کے خلاف کوئی کیس پیش نہیں کیا، اور نہ ہی لندن میں جو ہے وہ باضابطہ طور پر جو ہے وہ برطانوی حکام سے حکومتی سطح پر جو ہے وہ رابطہ کر الطاف حسین کے خلاف شواہد دے کر ان کو مجرم ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ ایسا آج تک نہیں ہوا۔
تو یقیناً یہ تمام تر چیزیں جو ہے وہ میڈیا ٹرائل اور دیگر چیزیں اس حد تک ہی نظر آتی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آج بھی جو ہے وہ شہری علاقے، سندھ کے جو شہری علاقے ہیں وہاں پر الطاف حسین کے چاہنے والے موجود ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ وہ مسلسل جو ہے وہ سوشل میڈیا اور جو کراچی کے مختلف علاقوں میں چاکنگ اور بینرز لگا کر الطاف حسین سے اپنی محبت کا اظہار کرتے ہیں۔ تو یہ سب سے آسان سا طریقہ ہے، آسان سا فارمولہ ہے الطاف حسین کو پاکستان کی سیاست سے مائنس کرنے کا، کہ اقوام متحدہ جائیں، تمام تر شواہد لے کر جائیں، برطانوی حکام سے حکومت پاکستان کی سطح پر وفود ملے، تمام الطاف حسین کے خلاف دہشت گردی کے ثبوت جو ہے وہ حکومتی سطح پر دیے جائیں، تو پھر اس کے بعد تمام تر چیپٹر کلوز ہیں۔ لیکن ہمیشہ کبھی جو ہے وہ آج تک ہم نے دیکھا ہے کہ ایسا نہیں ہوا۔ فرد واحد ماضی میں سابق وزیر اعظم عمران خان نے جو ہے وہ لندن کی عدالت سے رجوع کیا، فیصل واؤڈا نے لندن کی عدالت سے رجوع کیا، اسی طرح حبیب جان بلوچ تھے، انہوں نے جو ہے وہ لندن کے مختلف محکموں کو جو ہے وہ درخواستیں دی، لیکن یہ سب انفرادی طور پر تھا۔ لیکن جب حکومتی سطح پر اس طرح کے معاملات جائیں گے تو یقیناً اس کا اثر جو ہے وہ الگ ہوگا، اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر یہی سمجھا جائے گا کہ الطاف حسین کے خلاف وہ جو بھی الزامات ہیں وہ صرف الزامات ہیں، کسی بھی طرح کے کوئی شواہد جو ہے وہ کسی کے پاس موجود نہیں۔ تو یقیناً جو پراپرٹیز کا معاملہ ہوا ہے اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ الطاف حسین کے لیے خوش خبری ہوتی ہے اور ایم کیو ایم پاکستان منی لانڈرنگ کے الزامات میں پھنستی ہے، یا کیا ہوتا ہے۔ تو یقیناً اس کا آپ سب کی طرح مجھے بھی انتظار ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔